बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम। आज से किस्से कुरान के नाम से मज़ामीन का आगाज़ किया जा रहा है, जिसका मकसद कुरान से आगाही हासिल करना है और जो अंबिया और उनकी कौमें गुजर चुकी हैं उनकी जिंदगियों का जायजा लेना है कि आखिर क्या वजह थी कि उन पर अजाब आए और वो क्यों नीस्तो नाबूद हो गईं। कुरान करीम नाजरीन, जैसे कि आप जानते हैं, एक ऐसी आसमानी किताब है कि जिसमें शक व शुबहे की गुंजाइश नहीं है, जो हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई। इस अजीम तरीन किताब से हम उसी वक्त फ़ायदा उठा सकते हैं कि जब हम इसे दुरुस्त तरीके से समझें, और इसको दुरुस्त तरीके से समझने और शनाख्त करने का बेहतरीन तरीका ये है कि इसके मौज़ूआत को जुदा जुदा करके उसकी तहकीक करें, तभी हम इससे भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं। सूरह यूनुस 57 आयत नंबर में कुरान का तारुफ करवाया जा रहा है कि ये इंसान के लिए नसीहत है, दिलों के लिए शिफा, मोमिनीन के लिए हिदायत और रहमत है। अब सवाल ये पैदा होता है कि कुरान में गुजरी हुई बातों को क्यों दोहराया जा रहा है, क्यों हमें बताया जा रहा है कि कौन से नबी आए और उनकी उम्मतों के साथ क्या हुआ, कैसे ज़वाल आया। नाज़रीन इकराम, इसका जवाब ये है क्योंकि इंसान की जिंदगी तजर्बात पर मुश्तमिल है। जो तजर्बात हम हासिल करते हैं वो अपनी अगली नस्लों को मुंतकिल करते हैं और इंसान इससे फायदा हासिल करते हुए तरक्की की मंजिलें तय करता है। यही तजर्बात हैं जो आगे बढ़ने में हमारे मददगार साबित होते हैं। इसी तरह नुकसानदेह चीजों से बचा जा सकता है। नाज़रीन इकराम, कुरान करीम का एक अहम तरीन हिस्सा गुजरे हुए अंबिया और नज़ूरे कुरान के वक्त पेश आने वाले वाक़यात पर मुश्तमिल है, जो हक़ाइक़ पर मबनी दास्तानें हैं। तारीख़ हमें गुजरे हुए लोगों के तजर्बात तोहफे के तौर पर पेश करती है, क्योंकि आज की जिंदगी में शायद ही कोई ऐसा हादसा या वाक़या होगा जिसकी मिसाल हमें तारीख में ना मिलती हो, क्योंकि तारीख अपने आप को दोहराती है। हमारी सारी गुफ्तगू कससुल अंबिया, कससुल कुरान और कुछ रिवायात पर मबनी होगी। अजीज़ान गिरामी, सबसे पहले मालूम करेंगे कि कुरान में कितने अंबिया का जिक्र है और उनको भेजने का मकसद क्या था। जाहिर है, खुदा ताला ने अगर अंबिया को भेजा है तो यकीनन उनका कोई ना कोई मकसद भी होगा, क्योंकि खुदा ताला तो हकीम है, वो जो भी करता है हिकमत के तहत करता है। कुरान में बेशतर दास्तानें पैगंबरों के बारे में हैं और पैगंबरों के बारे में मुख्तलिफ रिवायात नकल हुई हैं, और मारूफ रिवायत ये है कि खुदा ने 1,24,000 पैगंबर भेजे हैं। उनमें से पहले हजरत आदम अलैहिस्सलाम और आखिरी पैगंबर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। अब अंबिया के भेजने का मकसद क्या है? अंबिया के भेजने के मकसद को अगर एक जुमले में बयान करना हो तो वो ये है कि उनका हदफ और मकसद तज़किया नफ्स और बेहतर तौर पर इंसान की तरबियत करना है। कुरान में 26 अंबिया का जिक्र सराहत से हुआ। हजरत शमूएल और हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम का नाम अगरचे कुरान में सराहत के साथ जिक्र नहीं हुआ,
لیکن ان کے کچھ مطالب ذکر ہوئے ہیں۔ رسول خدا کے علاوہ جن انبیاء کا ذکر قرآن میں آیا ہے، اگر ان کے ساتھ حضرت شموئیل اور حضرت خضر علیہ السلام کو بھی شامل کر لیا جائے تو ان کی تعداد 27 ہو جاتی ہے۔ مضامین کے پہلے حصے میں ہم ان 27 پیغمبروں کی داستانوں کا ذکر کریں گے اور دوسرے حصے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان افراد کا ذکر کریں گے جن کے بارے میں قرآن نے بہترین بیان کیا ہے۔ امید ہے ان صالح بندوں اور تاریخ ساز شخصیات ہمارے لیے نمونہ عمل بنے گی۔ خدا ہمیں انبیاء کی سیرت اور رسول خدا کی سیرت و سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین اکرام، آغاز میں ہم دنیا اور دنیا کی تخلیق کے بارے میں بہت ہی مختصر الفاظ میں بیان کریں گے تاکہ بات کا آغاز ہو سکے اور انبیاء کی داستانیں اور ان کے قصوں کو جلد از جلد آپ تک پہنچایا جا سکے۔ ناظرین، قرآن کریم میں اس بات کا 7 مرتبہ تکرار ہوا ہے کہ خداوند متعال نے آسمانوں اور زمینوں کو 6 دنوں میں پیدا کیا۔ سورہ آراف، سورہ یونس، سورہ ہود، سورہ فرقان، سجدہ، قاف، حدید میں خدا تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، الذی خلق السماوات والارض فی 6 ایام، کہ وہ ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو 6 دنوں میں پیدا کیا۔ اب اس آیت نے یوم کا یعنی دن کا لفظ استعمال ہوا ہے، لیکن اس سے مراد یہ عام ہمارے 24 گھنٹے والے دن نہیں ہے، بلکہ ایک مخصوص دن کی طرف اشارہ ہے جس کا دورانیہ کم یا زیادہ بھی ہو سکتا ہے، یعنی اس کی کوئی حد معین نہیں ہے، یہ کئی سالوں پر بھی مشتمل ہو سکتا ہے۔ مگر قرآن میں کہیں بھی ہمیں یہ واضح طور پر نہیں ملا کہ زمین کتنے سال قبل پیدا ہوئی۔ اگر انسان کی تخلیق کی بات کی جائے تو آج کے دانشور اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ انسان کروبیوں، فرشتوں، حیوانوں کی تخلیق کے کئی سال گزرنے کے بعد خلق ہوا۔ اس سلسلے میں سورہ دہر کی پہلی آیت دیکھیں جس میں خدا تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے کہ یقیناً انسان پر ایک ایسا بھی وقت آیا کہ جب وہ کوئی قابل ذکر شے نہ تھا۔ مجمل بیان میں حضرت محمد باقر علیہ السلام اس کی تفسیر یوں فرماتے ہیں کہ انسان خدا کے علم میں تو تھا مگر اس دنیا میں اس کا کوئی ذکر نہ تھا۔ یعنی اگر ان کو دوسرے الفاظ میں بیان کیا جائے، سادے الفاظ میں بیان کیا جائے تو یہ بنتا ہے کہ وہ خدا کے علم میں تو موجود تھا، وہ خدا کے پاس تو موجود تھا، مگر وہ کوئی قابل ذکر نہ تھا۔ تو کب بنا قابل ذکر؟ جب زمین پر اتارا گیا، جب زمین پر آیا انسان، پہلا انسان زمین پر آیا، تب انسان قابل ذکر بنا۔ اور قابل ذکر بات یہ بھی ہے کہ بعض روایات کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام زمین پر قدم رکھنے والے سب سے پہلے انسان نہیں تھے۔ یہ بات اسلامی روایات میں بھی موجود ہے اور عملی نقطہ نظر سے بھی یہ ثابت ہو چکا ہے کہ انسان کا وجود زمین پر لاکھوں سال پہلے سے پایا جاتا ہے، جیسے کہ ماہرین ارضیات کی کاوشوں سے تلاش کیے جانے والے انسانی ڈھانچے اس بات کو مزید ثابت کرتے ہیں۔ ناظرین اکرام، مشارق انوار برسی اور بحار الانوار میں روایت ہے کہ ابو حمزہ عثمانی کہتے ہیں کہ امام سجاد علیہ السلام نے فرمایا کہ کیا تم گمان کرتے ہو
کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے علاوہ کسی اور کو خلق نہیں کیا؟ ہاں، اللہ کی قسم، اللہ نے 10 لاکھ آدم اور 10 لاکھ عالم یعنی جہان پیدا کیے ہیں۔ اللہ کی قسم، تم ان عوالم میں سے آخری عالم میں ہو۔ تو ناظرین، اس سے پتا چلا کہ اسلام میں حضرت آدم، جنہیں ابو البشر کہا جاتا ہے، اس آخری جہان کے سب سے پہلے انسان ہیں، اور ان سے پہلے 9,99,999 آدم اور ان کی متعدد نسلیں تھیں۔ ہر آدم اور ان کی نسلیں ایک جہان میں تھیں، اور اس کی مدت ختم ہو جانے کے بعد ان کا جہان ختم ہو جاتا، پھر اگلی نسل کے لیے ایک اور آدم اور ایک نیا جہان وجود میں آتا۔ وآخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ ناظرین، اگلی ایپیسوڈ میں ہم مزید حضرت آدم کی زندگی کے متعلق روشنی ڈالیں گے۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔